بزرگوں، سلسلہ کلام تفہیم اسلام کے سلسلے میں جاری تھا۔ خداوند عالم ان اہل ایمان کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے جنہوں نے برطانیہ میں رہ کر ہماری انجمن تحریک تحفظ تعلیمات محمد و آل محمد علیہ السلام کی وہاں شاخ کھولی اور ابناء ملک و ملت کے افادہ اور استفادہ کے لیے یہ تفہیم اسلام کے نام سے پروگرام مرتب کیا۔ جن حضرات نے دام در میں سخنے اور قدم اس کار خیر میں حصہ لیا ہے، میں مقدر دعاؤں کا تحفہ ہی ان کی خدمت میں پیش کر سکتا ہوں کہ خداوند عالم ان کی اس مسائے جمیلہ کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور ان کے توفیقات خیر میں مزید اضافہ و ازدیاد عطا فرمائے۔ تو پہلے پروگرام میں عرض کیا تھا کہ اسلام چند حقائق کے مجموعے کا نام ہے، جس میں کہیں اعتقادات ہیں، پھر کہیں عبادات ہیں، کہیں معاملات ہیں، کہیں اخلاقیات ہیں، کہیں معاشیات ہیں، کہیں سیاسیات ہیں، کہیں تمدنیات ہیں، کہیں معاشرتیات ہیں، کہیں واجبات ہیں، کہیں محرمات ہیں، کہیں حقوق اللہ ہیں، کہیں حقوق الناس ہیں۔ ان سب چیزوں کے مجموعے کا نام ہے اسلام۔ تو ہم سلسلہ کلام آگے بڑھاتے ہوئے اخلاق اپنا علم کلام کے مطابق اعتقاداتی اسلامیہ کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے۔ بحمداللہ اب تک دین اسلام کی حقیقت واضح کرنے کے بعد توحید پر، عدالت پر، نبوت و رسالت پر گفتگو ہو چکی، اور اب گزشتہ پروگرام سے سلسلہ خلافت و امامت کے بارے میں گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ اور آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ دین اسلام کی بقا ہے، تو مسئلہ خلافت و امامت میں اس کی فوز و فلاح ہے، تو مسئلہ امامت اور خلافت کے میں اور اگر اسلام کی کامیابی ہے تو اس مسئلہ خلافت و امامت کے بارے میں۔ تو اس لیے علماء نے لکھا ہے، علامہ شہرستانی نے اپنی کتاب جو ہے الملل والنہل مطبوعہ مصر میں اقرار کیا ہے کہ 1400 سال کے عرصے میں، 1400 سال سے پہلے وہ گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے ماضی میں جتنے بھی سن سال گزر چکے ہیں، جتنا اختلافات اور اتنے انشقاقات اور جتنے قتل و قتال اور جنگ و جدال مسلمانوں میں مسئلہ خلافت پر ہوئے ہیں، کسی اور مسئلے میں ان کی نظیر نظر نہیں آتی۔ اور حقیقت بھی یہی ہے، ایک اسلام کے اگر 73 اسلام بنے ہیں تو ان کی بنیاد مسئلہ خلافت و امامت ہے، اگر ایک قرآن کی تفسیریں 73 لکھی گئی ہیں تو ان کی بنیاد بھی مسئلہ خلافت و امامت کے اختلاف ہے، اگر ایک مسلمان کے 73 مسلمان بنے ہیں اور اس کی وجہ بھی مسلمانوں کا مسئلہ خلافت اور امامت میں اختلاف ہے۔ لہذا اگر یہ مسئلہ حل ہو جائے تو تمام مسائل جو فروعی ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں، لیکن حل کرنے کے لیے بقول مولانا ابوالکلام آزاد خلوص نیت کے ساتھ جد و جہد کرنا ضروری ہے۔ خالق کائنات کا حکم ہے، والذین جاہدوا فینا
لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. جو حق و حقیقت کو ڈھونڈنے کی قد و کاوش کرتے ہیں ہم ان کو اپنے راستے دکھا دیتے ہیں, اور خالق کائنات فرماتے ہماری تائید, ہماری نصرت اور ہماری اعانت اہل احسان کے ساتھ ہے. خدا احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے. لہذا اگر آدمی خلوص نیت کے ساتھ کوشش کرے تو پھر کوئی فارس میں رہتا ہو, کوئی کرن میں رہتا ہو, کوئی ربضے میں رہتا ہو, کوئی روم میں رہتا ہو, سب ہدایت پا جاتے ہیں. اور اگر حق کی تلاش نہ ہو, حق و حقیقت کے ڈھونڈنے کی تڑپ نہ ہو, تو پھر ابو جہل پیغمبر اکرم کی خدمت میں رہ کر بھی ابو جہل بن رہتا ہے اور ابو لہب رہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا کہ مصطفیٰ برساں خیشرا کہ دی ہم اوس اگر بغونا رسیدی تمام بولا حبیث. اے بندہ خدا, اگر خدا تک پہنچنا چاہتا ہو, اگر خدا تک پہنچنے کا ارادہ رکھتے ہو, تو پہلے اپنے آپ کو مصطفیٰ تک پہنچاؤ. اگر مصطفیٰ مل گئے تو خدا بھی مل جائے گا, اور اگر پیغمبر اکرم نہ مل سکے تو پھر یاد رکھو خدا بھی کبھی نہیں ملے گا, اور پھر ابو جہل اور ابو لہب بن کے رہ جاؤ گے. البتہ ڈاکٹر اقبال یہ نہ بتا سکا اور اس چیز کو واضح نہ کر سکا کہ اگر مصطفیٰ تک پہنچنا ہے اس کا راستہ کون سا ہے, دروازہ کون سا ہے, طریقہ کار کون سا ہے. وہ خود پیغمبر اکرم نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابها, کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہیں. جو میرے شہر علم و عمل میں داخل ہو کر اسلامی علوم سے دامن کو پر کرنا چاہتا ہے اس پر واجب و لازم ہے کہ پہلے علی والے دروازے پہ حاضر ہو. اگر علی مل گئے تو نبی مل جائیں گے, اور جب نبی مل گئے تو خالق جلی مل جائے گا. مفہوم مخالف ظاہر ہے, اگر علی تک رسائی نہ ہو سکی تو نبی تک رسائی نہیں ہوگی, اور اگر مصطفیٰ تک رسائی نہ ہوئی تو پھر خالق کائنات خدا تک بھی رسائی نہیں ہو سکے گی. تو بہرحال میرے دوستو, ایک چیز کی بنا ہوتی ہے, دوسری اس کی بقا ہوتی ہے. مکان بنا لینا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا اس کا باقی رکھنا مشکل ہوتا ہے. ایک باغیچہ لگا لینا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا اس کا باقی رکھنا مشکل ہوتا ہے. بھیڑ بکریوں کا ریوڑ بنا لینا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا اس ریوڑ کا باقی رکھنا مشکل ہوتا ہے. لہذا جس مکان کا کوئی مکین نہ ہو, جس باغ کا کوئی مالی نہ ہو, اور جن بھیڑ بکریوں کا کوئی چرواہا نہ ہو, وہ نہ مکان زیادہ دیر تک رہ سکتا ہے اور نہ وہ جو ہے باغیچہ قائم رہ سکتا ہے, تو نہ بھیڑ بکریوں کا ریوڑ باقی رہ سکتا ہے. لہذا اسلام ایک اجتماعی دین ہے. جب تک پیغمبر اکرم کے بعد ان کی بقا کا انتظام نہیں کیا جائے گا, اسلامی احکام کے نفاذ کا اہتمام نہیں کیا جائے گا, جب تک اسلامی قانون کو لوگوں پر نافذ نہیں کیا جائے گا, اس وقت تک اسلام کبھی باقی نہیں رہ سکے گا. اس لیے پیغمبر اکرم نے حدیث متواتر کے اندر فرمایا, جس پر تمام 73 فرقوں کا اتفاق ہے, کہ میرے بعد نبوت ختم ہو چکی. میں اس پر مفصل ختم رسالت کے سلسلہ میں گفتگو ہو چکی ہے. فرمایا میرے بعد اب آفتاب قیامت کے طلوع ہونے تک کوئی اللہ کی طرف سے نیا نبی نہیں آئے گا. اگر ہاں آئیں گے تو میرے خلفاء آئیں گے. اور فرمایا
کہ وہ ایک دو نہیں سیکونو بعدی اثنا عشر خلیفتن، میرے بعد بارہ خلیفے ہوں گے، میرے جانشین بارہ ہوں گے، میرے قائم مقام بارہ ہوں گے، میرے بعد کائنات کے ہادی و رہنما بارہ ہوں گے، میری مسند کے وارث بارہ ہوں گے۔ یہ حدیث تواتر کے ساتھ ثابت ہے، البتہ اس میں اختلاف ہے کہ وہ کس خاندان سے ہوں گے۔ اکثر روایتوں میں یہ ہے کہ وہ خاندان قریش سے ہوں گے، اور بعض روایات میں اس کی مزید شاہ کا بھی نشاندہی کر دی گئی کہ بنی قریش میں سے خاندان بنی ہاشم کے چشم و چراغ ہوں گے۔ یہ طرح خود پیغمبر اکرم بنی ہاشم کے خاندان کے چشم و چراغ تھے۔ تو لہذا میں نے عرض کیا تھا گزشتہ پروگراموں میں کہ جس طرح نبی کو نبی بنانا اور رسول کو رسول بنانا خالق کائنات کا کام ہے، کیونکہ وہی بہتر جانتا ہے کہ مفسد کون ہے اور مصلح کون ہے۔ ساری زمین و آسمان کی کائنات اگر اکٹھی ہو جائے، جب تک خالق اکبر کا انتخاب نہ ہو، کوئی ساری کائنات مل کر غیر نبی کو نبی نہیں بنا سکتی، غیر رسول کو رسول نہیں بنا سکتی۔ ربک یخلق ما یشاء و یختار ما کان لہم الخیرہ، پیدا کرنا بھی اللہ کا کام اور منصب رسالت و خلافت کے لیے منتخب کرنا بھی اللہ کا کام۔ لوگوں کو اس انتخاب کا کوئی اختیار نہیں ہے، لہذا یہ لازم نبی بھی وہ ہوگا جس کا انتخاب خدا کرے گا اور نبی کو نبی بنا کر بھیجے گا، اور وصی بھی وہ ہوگا، پیغمبر کا کسی نبی کا قائم مقام بھی وہ ہوگا جس کا انتخاب خدا کرے گا اور اس کا اعلان اس دور کا نبی کرے گا۔ اور یہ بھی واضح کیا جا چکا کہ آدم سے لے کر عیسیٰ ابن مریم تک بنابر مشہور ایک کم ایک لاکھ 24,000 نبی گزر چکے ہیں۔ ہر دور میں، ہر عہد میں، ہر زمانے میں اللہ کے نبی نے اللہ کے انتخاب کے مطابق اپنے بعد آنے والے اپنے وصی اور جانشین کا اعلان کیا۔ تو اب پیغمبر خاتم کے دور میں اللہ کا قانون تبدیل نہیں ہو سکتا۔ بلا تجدو لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کے قانون اور اللہ کے آئین جو ہیں وہ بدلا نہیں کرتے۔ اب بھی ماننا پڑے گا کہ پیغمبر اسلام بھی اس وقت تک دنیا سے کوچ نہیں کر سکتے اور سفر آخرت اختیار نہیں کر سکتے جب تک اللہ کے انتخاب کا اعلان نہ کر دیں اور دنیا کو بتا نہ دیں کہ میرے بعد میری مسند کے وارث بارہ کون ہوں گے، ان کے نام کیا ہوں گے، ان کے صفات کیا ہوں گے، ان کے علامات کیا ہوں گے۔ تو بحمد اللہ ہم نے ہمیشہ ثابت کیا ہے، میں نے بھی اس موضوع پر مخصوص کتابیں بھی لکھی ہیں، اور سنی شیعہ تمام عالم اسلام کے افکار کی روشنی میں، کتب احادیث کی روشنی میں اور کتب تفسیر کی روشنی میں ثابت کیا ہے کہ جن ہستیوں کا نام پیغمبر اکرم نے اپنے بعد خلافت کے لیے لیا اور اپنے بعد اپنی مسند کی وراثت کے لیے جن کا خالق اکبر کی طرف سے آپ نے انتخاب کیا اور جن کو امامت و زعامت کے لیے خالق کائنات نے منتخب کیا اور مصطفیٰ نے اعلان کیا، وہ علی ولی سے لے کر مہدی دین تک 12 ہستیاں ہیں۔ لہذا پیغمبر کے قائم مقام ہیں تو یہ 12 ہیں، اگر پیغمبر اکرم کے بعد امام ہیں تو یہ 12
तारा हैं, अगर कायनात के रहबर रहनुमा हैं तो ये बारा हैं, अगर हकीकी मुफस्सिर कुरान हैं तो अली और औलाद अली हैं, अगर पैगंबर अकरम के सही हदीस दान हैं तो अली और औलाद अली हैं, अगर रहबर रहबर रहनुमा हैं तो अली और औलाद अली हैं, अगर दीन और दुनिया के मुक्तदा और पेशवा हैं तो अली और औलाद अली हैं। लिहाजा जिसको शक है वो इल्म में, अमल में, जोहद में, तकवा में, इस्मत में, तहारत में, नजाबत में, शजात में, शहामत में, जूद में, सखावत में, कायनात की किसी चीज में अगर किसी में हम्मत है तो अली और औलाद अली के बारह इमामों के मुकाबले में किसी और हस्ती को पेश करे। इस्लाम में न कोई जिद है, न कोई कद है, न कोई आना का मसला है, हम मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन इंशाअल्लाह आफ्ताब क़यामत के उभरने तक अली और औलाद अली से अफजल तो क्या, आला तो क्या, और उनसे बुजुर्ग बरतर तो पूजा। सारी कायनात अगर जोर लगाए तो उनके बराबर उनका हम पाया, उनका हम पल्ला, और उनके बराबर ही कोई किसी को साबित नहीं कर सकेगा। इसलिए हम मुसलमानान आलम से, बिरादरान इस्लामी से सिर्फ इतना मुखलसाना तकाजा करते हैं कि अफजल की तरफ रुजू करना, हर शोबे हयात में वो इलाज कराना हो, मुकदमा लड़ना हो, मकान बनवाना हो, कपड़ा सिलवाना हो, जिंदगी के जिस शोबे में भी आदमी किसी माहिर की तरफ रुजू करता है तो कोशिश करते हैं कि अफजल की तरफ, आला की तरफ रुजू करे। तो लिहाजा अब अकलन फर्ज बनता है कि या तो अली और औलाद अली से किसी हैसियत से भी कोई अफजल और साबित किया जाए, और अगर दुनिया मानती है कि इनसे अफजल और कोई नहीं है तो फिर जिद छोड़ दे, अपने आबाओ अजदाद की अंधी तकलीद का पट्टा तोड़ दे और मान जाए कि पैगंबर इस्लाम, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उनकी मसनद के वारिस हैं तो अली और औलाद अली हैं। अगर कायनात के हादी और इमाम हैं तो अली और औलाद अली हैं, अगर रहबर और रहनुमा हैं तो अली और औलाद अली हैं, अगर दीन और दुनिया के आलम इस्लाम के शहनशाह हैं तो अली और औलाद अली हैं। लिहाजा इस सिलसिले में मैंने अर्ज किया था गुज़श्ता प्रोग्राम में कि हमारे पास कुरान मजीद के आयात भी हैं, पैगंबर खातम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के मुस्तनद रिवायात भी हैं, हमारे पास अकली और नकली और शरी दलाइल और बराहीन भी हैं। ये सब का बयान करना ये वक्त की ज़रूरत के खिलाफ है, इस कदर तफसीलात में जाने की गुंजाइश नहीं, क्योंकि सफीना चाहिए इस बहरे बेकरां के लिए। तो लिहाजा बिना बर इख्तिसार मैंने ये मुनासिब समझा कि चंद दो चार आयतों पे इक्तफा की जाए, चंद रिवायात पे इक्तफा की जाए। चुनाचे सिलसिला में एक आयत गुज़श्ता प्रोग्राम में पेश की गई और उसकी बकदर ज़रूरत वजाहत भी की गई, और वो है आये उलिल आम्र के जिसमें खालिक कायनात इरशाद फरमा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ऐ ईमान वालो इताअत करो अल्लाह की जो तुम्हारा खालिक मालिक पालिक है, और इताअत करो उसकी जो अल्लाह का रसूल है, अल्लाह का नबी है, अल्लाह का पैगंबर है, और अल्लाह की तरफ से
ہدایت کرنے والا اور جنت و جہنم کا راستہ دکھانے والا ہے، اور تمہیں دین و دنیا میں کامیابی کے گر سکھانے والا ہے، اور ان ہستیوں کی اطاعت کرو جو تم میں سے صاحبان امر ہیں۔ اور عرض کیا تھا کہ اللہ کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کہ اس سے مراد رب العالمین ہے، پیغمبر اکرم کے بارے میں بھی امت مسلمہ میں کوئی اختلاف نہیں کہ اس سے مراد جناب پیغمبر خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی صفات ہے۔ ہاں اگر مسلمانوں میں اختلاف ہے تو اولی الامر کے بارے میں ہے، کوئی کہتے اس سے مراد قاضی ہیں، کوئی کہتے مفتی ہیں، کوئی کہتے عالم ہیں، کوئی کہتے حکام وقت اور سلاطین دوران ہیں، تو لہذا اس بات کو دہرانا مقصود نہیں۔ عرض کیا تھا آیت کا سیاق بتاتا ہے، آیہ مبارکہ کا سباق بتاتا ہے، آیہ مبارکہ کی ترتیب بتاتی ہے، تنزیل بتاتی ہے کہ اولی الامر کی اطاعت اسی طرح امت مسلمہ پر واجب ہے جس طرح پیغمبر اکرم کی اطاعت مطلقہ ہر مسلمان پہ واجب ہے، ہر امر میں واجب ہے، ہر نہی میں واجب ہے، ہر حال میں واجب ہے، ہر نوعیت میں واجب ہے، ہر کیفیت میں واجب ہے۔ اور یہ بات محتاج وضاحت نہیں کہ جس ہستی کی اطاعت مطلقہ اس طرح واجب ہو وہ ہستی معصوم کے سوا کوئی اور نہیں ہو سکتی، تو پیغمبر اکرم یقیناً معصوم ہیں، تو اولی الامر کو بھی معصوم ہونا چاہیے۔ اور پھر مفسرین کے بیان کی روشنی میں، پیغمبر اکرم کے ارشادات کی روشنی میں یہ ثابت کیا تھا کہ پیغمبر اکرم کے بعد اگر کوئی معصوم ہستیاں ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں، لہذا ان کی اطاعت ہر مسلمان پہ واجب ہے۔ نبی کی اطاعت بحیثیت نبی کے، علی اور اولاد علی کی اطاعت واجب ہے بحیثیت نبی کے وصی کے، اللہ کے ولی کے، اور پیغمبر اکرم کے قائم مقام کی حیثیت سے، اور کائنات کا ہادی و امام ہونے کی حیثیت سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ میرے خیال میں فرض پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس ہاں تو سلسلہ کلام جاری تھا کہ پیغمبر اکرم کے بعد اگر پیغمبر کے قائم مقام ہیں تو 12 امام ہیں، پیغمبر اکرم کے بعد حدیث دان ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں، اگر مفسر قرآن ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں، اگر ہمارے دین اور دنیا کے شہنشاہ ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں۔ تو قرآن مجید کی 2 آیتیں پیش کی جا چکی ہیں، اب دوسری پیش کرتے ہیں۔ خالق کائنات فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، صدق اللہ العلی العظیم۔ اے ایمان والو، تقوی الہی اختیار کرو اور سچ بولنے والوں کے ساتھ جو قول و فعل میں صادق ہیں ان کی اتباع کرو، ان کی پیروی کرو اور ان کے نقش قدم پہ چلو۔ تو میرے دوستو، عزیزو، بزرگو، یہ بات کسی وضاحت کی محتاج نہیں ہے کہ یہ بات تمام قیامت تک پیدا ہونے والی نسلوں کو جو اہل ایمان ہوں گے اس آیت مبارکہ کے مخاطب ہیں، اور خالق کائنات تمام اہل ایمان کو 2 حکم دے رہا ہے۔ پہلا یہ کہ تقوی الہی اختیار کرو، اللہ کی نافرمانی سے بچو، اللہ کی حکم عدولی سے بچو، اللہ کی خوشنودی کے خلاف کوئی کام نہ کرو، اور پھر صادقین کی پیروی کرو، ان کے نقش قدم پہ چلو، ان کے نشان قدم کو خضر راہ بناؤ۔ اب دوسری بات
یہ سلسلہ میں قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ صیغہ امر اس بات پر، اس موضوع پر علم نحو میں اور علم اصول فقہ میں علماء کرام نے مکمل بحث کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ صیغہ امر وجوب میں حقیقت ہوتا ہے جب تک کوئی قرینہ صارفہ نہ ہو جو استحباب پر دلالت کرے، ہر امر کو وجوب پر معمول کیا جائے گا۔ تو جس طرح تقوی الہی اختیار کرنا ہر مسلمان کا فرض عین ہے، اسی طرح صادقین کی معیت اختیار کرنا اور قول و فعل میں ان کے مطابعت کرنا یہ بھی تمام اہل ایمان پر فرض ہے، اور یہ بات بھی کسی وضاحت کی محتاج نہیں کہ جن ہستیوں کے ساتھ ہونے کو حکم دیا جا رہا ہے وہ ہستیاں اور ہیں، اور جن کو حکم دیا جا رہا ہے یہ اتباع کرنے والے اور ہیں۔ اگر اور عیسیٰ بدین خود، اے کاش کہ مسلمان بھی اسوہ نبویہ کو اپنے لیے مشعر راہ بناتے اور تمام اسلامی فرقے ایک دوسرے سے کہتے، اور اسلام کے چونکہ عظیم فرقے دو ہیں سنی اور شیعہ، تو کیوں نہیں سنی بھائی اپنے بھائیوں شیعہ بھائیوں سے کہتے لکم مذہبکم بدنا مذہبنا، ہمارا مذہب ہمارے لیے تمہارا مذہب تمہارے لیے، اور کیوں شیعہ برادری اپنے سنی بھائیوں سے نہیں کہتی کہ لنا مسلکنا ولکم مسلککم، ہمارا مسلک ہمارے لیے تمہارا مسلک تمہارے لیے، آؤ عہد کریں خوشگوار زندگی گزارنے کا، کیونکہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ اس لیے اللہ فرماتا ہے اگر کہ ہمدردی کے تحت کسی کو حق کی طرف دعویٰ دینا بھی چاہو تو فد و الا سبیل رب کا بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، آسان طریقے پر دعوت دو، اس کی دل آزاری نہ کرو، اس کو دعوت فکر دو پیار کے ساتھ محبت کے ساتھ آسان طریقے کے ساتھ۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے مولوی صاحبان نے وہ سخت رویہ اختیار کیا ہوا ہے کہ لوگ ان کی باتوں پر غور کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں، وہ دل آزاری کرتے ہیں اور دل جو ہے چکنی کرتے ہیں۔ اس لیے ناوک نے تیرے سید نہ چھوڑا زمانے میں، تڑپے ہے مرغ قبلہ نما آشیانے میں، حالانکہ خالق کائنات کا ارشاد ہے قرآن مجید میں کہ ولا تجادلوا اہل الکتاب الا باللتی ہی احسن، اگر اہل کتاب یہود و نصارہ سے بھی گفتگو کرنی پڑ جائے ان کی یہودی ہونے پر نظر نہ کرو، ان کے نصرانیت پر نگاہ نہ ڈالو، بلکہ یہ کہو اور یہ دیکھو کہ تمہاری شرافت کا، تمہارے دین و مذہب کا تقاضا کیا ہے۔ لہذا وہ اگر اپنی عادت نہیں چھوڑتے تو تم کہہ دو اگر تم وہ اپنی خون نہ چھوڑیں گے ہم اپنی وضع کیوں بدلیں، سبک سر بن کے کیوں پوچھیں کہ ہم سے سر گراں کیوں ہو۔ تو بہرحال مسئلہ جو ہے چل رہا تھا خلافت و امامت کا، تو میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کے قرآن کی روشنی میں اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی کے فرمان کی روشنی میں امامت بہت ضروری بھی ہے، اور قیام قیامت تک یہ سلسلہ جب باقی رہنے والا بھی ہے، اور اس پر بڑی لڑائیاں بھی ہو چکی ہیں، جھگڑے بھی ہو چکے ہیں، فرقہ آرائیاں بھی ہو چکی ہیں، قیاس آرائیاں بھی ہو چکی ہیں۔ تو لہذا یہ مسئلہ اگر واضح ہو جائے اور ضد و قد سے کام نہ لیا جائے تو سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ میں نے کسی تقریر میں گزشتہ غالباً پروگرام میں مولانا ابوالکلام آزاد کا
फरमान पेश किया था लेकिन अधूरा रह गया। वो फरमाते हैं जितना भी उलझा मसला हो अगर नेक नीति से उसको सुलझाने की कोशिश की जाए, उसको हल करने की कोशिश की जाए तो चंद मिनट में मसला हल हो जाता है। और लेकिन अगर छोटे से छोटा मसला हो लेकिन मुतासबात का शिकार हो जाए, तहजुबात का शिकार हो जाए, वो ज़ातियात का शिकार हो जाए तो आफ्ताब क़यामत के उभरने तक वो मसला हल नहीं होता। इसलिए अगर आप चाहते हैं, सिद्दीक़ नियत से चाहते हैं कि मसाइल का कोई हल निकले, उसके लिए खलूस नियत दरकार है। इसलिए अल्लाह का वादा है कि वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मोहसिनीन। जो हक को हकीकत को ढूंढने की तलाश करने की कोशिश करते हैं हम उनको अपना सही रास्ता दिखा देते हैं। तो मेरे अजीजों, मेरे अपना हम वतनो और गैर हम वतनो, मेरे बिरादरान इस्लाम, मैं बड़े दर्द दिल के साथ अर्ज कर रहा हूँ कि आओ खिलाफत के मसले में, इमामत के मसले में अल्लाह का कुरान क्या कहता है, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या कहता है और मुसलमानों के अकाबिर जो हैं उनका कलाम क्या कहता है। तो इस सिलसिला में मैंने गुज़श्ता प्रोग्रामों में दो आयात करीमा पेश करके सुन्नी शिया तफसीरों की रोशनी में उनकी तफसीर बयान करके ये साबित कर चुका हूँ कि पैगंबर अकरम के बाद अली अकबर खलीफे रसूल के बरहक हैं तो अली और औलाद अली हैं। अगर पैगंबर के सही और सच्चे जानशीन हैं तो अली और औलाद अली हैं। अगर पैगंबर के बाद उनके कायम मकाम हैं तो अली और औलाद अली हैं। और अगर पैगंबर अकरम के बाद कायनात अर्दियो समावी के इमाम व मुक्तदा हैं और दीन और दुनिया के शहनशाह हैं तो अली और औलाद अली हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इस मौजू पर काफ़ी तबसरा हो चुका है। आज मजीद एक और आया मुबारक की रोशनी में इस सिलसिले में गुफ्तगू करना चाहूँगा कि खालिक कायनात अपने हबीब मुकर्रम को न हबीब कहकर, न ताहा कहकर, न मुज़म्मिल कहकर, न मुद्दसर कहकर, न यासीन कहकर, बल्कि न ताहा कहकर या युहर रसूल कहकर, ओ मेरा पैगंबर इरशाद फरमाते हैं या युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिक वइन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालतः वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास। ऐ मेरा रसूल, ऐ मेरा पैगंबर, पहुंचा दे वो बात लोगों तक को जो आपके परवरदिगार की तरफ से आप पर उतारी गई है, नाजिल की गई है। और ये भी याद रख आज का ये हुक्म इतना ताकीदी है, इतना अहमियत का हामिल है कि अगर आपने इसको अमली जामा न पहनाया तो ये समझा जाएगा कि आपने 23 बरस की तवील अरीद मुद्दत में मैं अल्लाह की रिसालत और उसकी तबलीग का कोई काम अंजाम दिया ही नहीं है। तो मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों और बुजुर्गों, इस आयत मुबारका की शान नुज़ूल में तकरीबन तमाम मुफस्सरीन इस्लाम ने ये तलख हकायक लिखे हैं कि पैगंबर अकरम की हिजरत को 10वां साल था, पैगंबर अकरम कार रिसालत अंजाम दे चुके हैं। अगर अब बाकी था
تو تقرر خلیفہ باقی تھا، فرمایا، اعلان فرمایا کہ جو میرے ساتھ اپنا میری زندگی کا آخری حج ہے، جو اس حج میں میرے ساتھ شامل ہونا چاہتا ہے وہ تیاری کرے اور میرے ساتھ مل کر حج بیت اللہ بجا لائے۔ جب یہ اعلان مسلمانوں کے کانوں تک پہنچا تو جہاں بھی تھے وہ تیاری کرنے لگے کہ پیغمبر اکرم کے ساتھ ان کی زندگی کا آخری حج ادا کرنے کی شرافت اور فضیلت حاصل کر لیں۔ چنانچہ دنیا در جوک در جوک، جہاں تک عالم اسلام، جہاں تک اسلام پھیل چکا تھا، پورے عالم اسلام کے مسلمان جتنی اپنی توفیق کے مطابق بارگاہ رسالت میں پہنچے اور حج بیت اللہ ادا کرنے کی کوشش کی، پیغمبر اکرم نے حج ادا کیا، پوری تفصیل کے ساتھ لوگوں کو ارکان حج بتائے بجا لائے، اور جب سارے حج مکمل ہو چکا اور جب لوگ واپس اپنے گھروں کو جانا چاہتے تھے تو پیغمبر اکرم کے احترام کی خاطر، ان کے اکرام کی خاطر، مکے والے لوگ ان کی مشایعت کے لیے، مدینے والے لوگ، انہوں نے تو جانا ہی آپ کے ساتھ تھا، مصر اور یمن کے لوگ وہ بھی آپ کے ساتھ، کہ ان کا راستہ جرنان سے راستے میں پھوٹتا تھا، اس لیے پیغمبر کے ساتھ 1,00,000 سے زائد مجمع عام تھا۔ جب مناظر سفر طے کرتے ہوئے مفسرین کے بیان کا خلاصہ عرض کر رہا ہوں جو ہر تفسیر اور تاریخ میں دیکھا جا سکتا ہے، جب وہ میدان خم غدیر پہ پہنچے جہاں ایک چھپڑ تھا، پانی کا ایک جو ہے چھپڑ تھا، وہاں پہنچے تو یک یک خالق اکبر نے یہ فرمان نازل کیا کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته۔ اس حکم کا نازل ہونا تھا کہ پیغمبر اکرم نے رحل اقامت ڈال دیا اور فرمایا جو آگے نکل گئے ہیں ان کو پیچھے بلایا جائے اور جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کے آنے کا انتظار فرمایا جائے۔ عرب کا موسم، وطن، علاقہ، گرمی کی شدت، لوگوں کے جسم جل رہے تھے، سواریوں کے سائے میں کوئی کھڑا تھا، کوئی بیٹھا ہوا تھا، اور سب اپنی جگہ حیران و پریشان کہ یا الہی یہ ماجرا کیا ہے، آج اس لک و دک سہارا میں کیوں لوگوں کو روکا جا رہا ہے اور کیوں اذیت پہنچائی جا رہی ہے۔ کہ جب سب لوگ اکٹھے ہو گئے، آگے جانے والے پیچھے لوٹ آئے، جو پیچھے رہ گئے تھے وہ پہنچ گئے، تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ میرے لیے پلان بنایا جائے، میرے لیے میز اپنا، ایک کرسی اپنا، ممبر بنایا جائے۔ اب جنگل کا جنگل کا علاقہ، نہ کوئی مستری، نہ کوئی میز، نہ کوئی کرسی، تو لہذا لوگوں نے کیا کیا، کچھ اونٹوں کے پلان جمع کیے، کچھ پتھر اور ڈھیلے اکٹھا کیے اور ایک انوکھی طرح کا ممبر بنایا گیا۔ جب ممبر تیار ہو گیا، پیغمبر اکرم اس پر تشریف لے گئے اور پورے اسلام کے حقائق، احکام اور اس کے عقائد کا خلاصہ بیان فرمایا اور پھر حاضرین سے پوچھا، جن کی تعداد 1,00,000 سے زائد تھی، حل بلغ تو، کیا میں نے اپنا فریضہ تبلیغ ادا کر دیا ہے؟ ہر طرف سے آوازیں بلند ہوئیں، بلا بلا یا رسول اللہ۔ جب لوگ اقرار کر چکے پھر پیغمبر نے دوسرا اقرار کرایا، فرمایا، الست اولا بکم من انفسکم، کیا تم مانتے ہو
کہ میں تمہارے مال میں، تمہاری عزت و ناموس میں اور تمہاری جان میں تم سے بھی زیادہ حق کے تصرف رکھتا ہوں۔ تو پھر ہر طرف سے قالو بلا بلا کی آوازیں گونجنے لگی، ہاں ہاں یا رسول اللہ، آپ اللہ کے فرمان کے مطابق ہمارے مال و جان میں ہم سے زیادہ حق کے تصرف رکھتے ہیں، کیونکہ خالق اکبر کا فرمان ہے النبی اولا بالمومنین من انفسہم، لہذا نبی مومنوں کے مال و جان میں ان سے زیادہ حق کے تصرف رکھتے ہیں۔ جب یہ اقرار بھی ہو چکا تو پھر پیغمبر رحمت نے فرمایا یا علی ادل منی، اے علی میرے قریب آؤ۔ جناب امیر اپنے مقام سے اٹھے، چند قدم آگے بڑھے، پھر پاس ادب نبوت سے قدم رک گئے، پھر پیغمبر نے فرمایا اور قریب آؤ۔ جب مولا متقیان اور قریب آئے تو پیغمبر اکرم نے، میر ان کا منبر اونچا تھا، مولا علی کے درمیانے قد و قامت کے مالک تھے، پیغمبر نے ہاتھ بڑھا کر ذرا نیچے جھک کر حیدر اقرار کے بعد اسے پکڑا اور بلند کر کے پیچھے نبی آگے علی لوگوں کو دکھایا اور فرمایا من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا ہو او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جو مجھے اپنا مولا مانتا ہے، جو ہر معاملے میں مجھے اپنے آپ سے اولا مانتا ہے، میں اسے حکم دیتا ہوں کہ وہ علی کو بھی اپنے باپ میرے بعد مولا بھی مانے اولا بھی مانے۔ یہ کہہ کر پیغمبر نیچے اتر آئے اور حکم دیا جو تواریخ اسلام میں موجود ہے کہ ایک علی کے لیے خیمہ نصب کیا جائے۔ چنانچہ خیمہ نصب کیا گیا، حیدر قرار کو اس میں بٹھایا گیا اور پھر صحابہ کرام کو حکم دیا کہ آج جاؤ اور علی کو کرو سلام، لیکن یا علی کہہ کر نہیں، سلموا علی علی بمرۃ المؤمنین، ان کو امیر المؤمنین کہہ کر جا کے سلام کرو۔ تو بڑے بڑے صحابہ کرام نے حیدر قرار کو جا کر سلام کیا، مبارکباد دی۔ ان میں سے ایک بزرگ یہ بھی تھے جنہوں نے یہ فکرہ کہا تھا ہنیاں لک یا ابن ابی طالب لقد اصبحت مولا یا و مولا کل مؤمن و مؤمنہ، اے ابو طالب کے سپوت حدیث مبارک قبول کریں، آب آج کے بعد میرے اور ہر مومن مرد اور مومنہ عورت کے مولا و آقا بن گئے ہیں۔ لہذا لوگوں نے مبارکبادیاں دی، پیغمبر اکرم نے ان کے سر اقدس پر ولی عہدی کا جو ہے امامہ بندوایا، اس کے بعد مبارکبادیاں دی گئیں۔ یہ سب کچھ ہو چکا تو خالق کائنات نے آئے تکمیل دین نازل فرمائی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اے میرا نبی آج کے دن میں نے اسلام کو مکمل کر دیا، اپنی نعمتوں کو تام و تمام کر دیا، اور صبح قیامت تک کو آپ کے لیے، عام لوگوں کے لیے اسلام کو ان کا دین مقرر کر دیا۔ یہ آیت کا اترنا تھا کہ بہم اکرم نے فرمایا الحمدللہ علی اکمال الدین و اتمام النعمت و رضا رب برسالتی و ولایت علی ابن ابی طالب، میں اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہوں جس نے دین اسلام کو مکمل کر دیا اور میری ختم نبوت پر اور حیدر قرار کی ولایت پر مہر تصدیق ثبت کر دی۔ تو پتہ چلا کہ جب تک پیغمبر اکرم نے اپنے بعد
خلافت کا مسئلہ حل نہیں کیا اور علی ولی کی ولایت و خلافت کا اعلان نہیں کیا اس وقت تک دین اسلام مکمل نہیں ہوا. تو میرے دوستو، میرے عزیزو اور بزرگو، اس سے ہمیں سبق ملا کہ جب تک علی ولی کی ولایت کا اقرار نہ کیا جائے نہ دین مکمل ہوتا ہے، نہ ایمان مکمل ہوتا ہے، نہ اسلام مکمل ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ. اللہ واحد ہے، اس کا شریک کوئی نہیں، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ افعال میں اور نہ عبادت میں. پیغمبر اسلام اللہ کے نبی اور رسول ہیں، ان کے بعد اب آفتاب قیامت کے ابھرنے تک کوئی نیا نبی اور نیا رسول نہیں آئے گا. اور علی اپنی عظمت اور اپنی جلالت کے باوجود نہ اللہ ہیں نہ اللہ کے نبی ہیں، تو پھر ہیں کیا؟ اللہ کے ولی ہیں اور پیغمبر خاتم کے بلا فصل وصی ہیں. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا فما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. یہ اللہ کی توفیق کا نتیجہ ہے. ہم اللہ کو اللہ مانتے ہیں، جس جیسا اللہ کوئی نہیں. ہم حسنین کے نانے کو خاتم الانبیاء جانتے ہیں، جن کا 1,24,000 نبیوں میں مثیل کوئی نہیں، شبی کوئی نہیں، نظیر کوئی نہیں. ہم علی اور اولاد علی کو اللہ کا ولی مانتے ہیں، جن جیسا کائنات میں ولی کوئی نہیں، کسی نبی کا وصی کوئی نہیں. ہمارا خدا ہے تو وہ بھی بے مثل و بے مثال اپنی خدائی میں، ہمارا نبی ہے تو وہ اپنا بے مثال اور بے مثل اپنی مصطفائی میں. علی اور اولاد علی ہیں تو وہ بے مثل ہیں اپنی ولایت میں، ولایت میں، خلافت میں، امامت میں، حکومت میں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین. اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المبین وہو اصدق القائلین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الدین عند اللہ الاسلام. خالق کائنات کے اس فرمان کا ترجمہ اور حاصل مطلب یہ ہے کہ تمام ادیان عالم میں سے، تمام ملل و مذاہب میں سے جو دین خالق کائنات کا بنایا ہوا ہے اور اس کی نگاہ قدرت میں قابل قبول دین ہے اور پسندیدہ دین ہے، دین و دنیا کی کامیابیوں کا ضامن و کفیل دین ہے، اس کا نام صرف اسلام ہے. لہذا جو شخص، جو قوم و قبیلہ دین اسلام کو چھوڑ کر کوئی بھی دین اختیار کرے گا، اس کا دین قبول نہیں ہوگا اور اس کو سزا و جزا والے دن اپنے کیے پر پچھتانا پڑے گا اور کافی افسوس ملنا پڑے گا، پر اس دن کا پچھتاوا کوئی فائدہ نہیں دے گا. تو میرے دوستو، عزیزو، بزرگو، اب تک سلسلہ کلام آیات قرآنی کی طرف چل رہا تھا کہ اللہ کا قرآن مسئلہ خلافت و امامت کے بارے میں کیا کہتا ہے. تو ہم نے بڑے اختصار کے ساتھ، ایجاز کے ساتھ تین قرآن مجید کی آیتیں پیش کیں، جس سے
یہ نتیجہ بڑے آسانی کے ساتھ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ خالق کائنات کی نگاہ قدرت میں اگر پیغمبر اکرم کے خلیفے ہیں تو علی اور اولاد علی کے 12 امام ہیں، اگر پیغمبر کے قائم مقام ہیں تو علی سے لے کر مہدی تک 12 امام ہیں، اگر خالق کائنات کی نگاہ قدرت ربوبیت میں اگر وارث علم قرآن ہیں اور سچے مفسر قرآن ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں، اگر پیغمبر اکرم کی حدیثوں کے صحیح نواحی تاریخ دا اپنا حدیث دان ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں، تاریخ اسلام کے حقیقی مورخ اور تاریخ دان ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں، الغرض ہمارے دین اور دنیا کے پیشوا ہیں، بادشاہ ہیں، مقتدا ہیں تو علی اور اولاد علی ہیں۔ اللہ کے قرآن کی روشنی میں بحمداللہ یہ مدعا بطریق آسن ثابت کر دیا گیا۔ اب آؤ دیکھیں کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سلسلہ میں کیا فرماتے ہیں، تو آپ پہلے سن چکے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے فرمایا تھا کہ میرے بعد 12 میرے جانشین ہوں گے، میرے بعد میرے قائم مقام 12 ہوں گے، میرے بعد کائنات کی ہادی و امام 12 ہوں گے۔ اب آؤ ذرا اس کی وضاحت دیکھنے کہ پیغمبر اکرم کی دوسری حدیث کی روشنی میں کیا ثابت ہوتا ہے کہ وہ 12 کون ہوں گے، ان کا نسب نامہ کیا ہوگا، ان کا کردار کیا ہوگا، ان کی روش و رفتار کیا ہوگی، تاکہ مطلب اور بھی واضح ہو جائے اور اہل عقل و دانش کے لیے بالکل واضح ہو جائے، منقع ہو جائے اور کسی قسم کو اس میں اجمال و اعمال باقی نہ رہ جائے۔ تو اس سلسلہ میں میں پہلے وہ حدیث شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا کہ جس کی صحت پر اسلام کے 73 فرقوں کا اتفاق ہے، اور بحمداللہ میں نے اس موضوع پر ایک مستقل کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے تحقیقات الفریقین فی حدیث ثقلین۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تذلوا بعدی وانہما لن یفترقا حتی یرد علی الحوض۔ میں دنیا سے جا رہا ہوں، میرا کار رسالت مکمل ہو گیا، میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، ڈیوٹی ادا کر دی، میرا جب کام ختم ہو گیا تو میں خالق کائنات کی بارگاہ میں لوٹ کے واپس جانا چاہتا ہوں، لیکن میں جانتا ہوں کہ میری نبوت و رسالت ایک ملک و ملت عالمین وہ ہے الہ العالمین، تو میں ہوں نذیر للعالمین، اس لیے میں تمہیں اللہ کی ناراضگی سے بچانے کے لیے، تمہیں صراط مستقیم پر چلانے کے لیے، تمہیں ہر قسم کی کجیوں اور گمراہیوں سے بچانے کے لیے اور صراط مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے، جنت کی جاگیر کا پٹا حاصل کرنے کے لیے اور جہنم کے گرم شغلوں سے تمہیں بچانے کے لیے دو عظیم الشان اور گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک کا نام ہے قرآن اور دوسری چیز کا نام ہے میری عطرت اہل بیت۔ جب تک تمہارے ایک ہاتھ میں دامن قرآن رہے گا اور دوسرے ہاتھ میں دامن آل محمد رہے گا تو میں گارنٹی دیتا ہوں، میں ضمانت دیتا ہوں،
कायनात बदल जाएगी, लेकिन तुम कभी सीधे रास्ते से नहीं भटकोगे, तुम कभी गुमराह नहीं होगे। और ये भी याद रखो, कुरान और अहले बैत में वो गहरा ताल्लुक है, वो लाज़िम मर्ज़ूम वाला रिश्ता है कि जब तक क़यामत वाले दिन बमकामे हौज़े कौसर कुरान और मेरी अहले बैत इकट्ठे मेरी बारगाह में हाजिर नहीं हो जाएंगे, कायनात की कोई ताकत न कुरान को अहले बैत से जुदा कर सकेगी और न मेरे अहले बैत को कुरान से अलग कर सकेगी। हमेशा इकट्ठे रहेंगे और इकट्ठे मेरी बारगाह में आएंगे। तो गोया पैगंबर अकरम ने अपनी उम्मत को समझा दिया और ये बात लोगों के जहनों में बिठा दी कि कुरान और अहले बैत में जुदाई नहीं, लिहाजा मुमकिन नहीं। अगर कोई कहते कुरान काफ़ी है, अहले बैत की ज़रूरत नहीं, तो इस तफरीक की भी कोई गुंजाइश नहीं। अगर कोई कहता है अहले बैत काफ़ी हैं, कुरान की कोई ज़रूरत नहीं, तो भी गलत कहता है। भला कुरान तो है निसाब तालीम और आले मोहम्मद हैं पढ़ाने वाले। अगर कोई अहमक कह दे कुरान काफ़ी है, कुरान के बाद मौजूदगी में किसी मुअल्लिम की ज़रूरत नहीं, तो कुरान का समझो, कुरान को समझेगा कैसे। और अगर कोई कहते अहले बैत काफ़ी हैं, तो कुरान अगर छोड़ देगा तो उनसे पढ़ेगा क्या। कुरान है इस्लाम का कानून और आले मोहम्मद हैं उस कानून के जानने वाले और नाफिज करने वाले। अगर कह दे कानून काफ़ी है, तो उसको नाफिज कौन करेगा। और अगर कह दे नाफिज करने वाले काफ़ी हैं, तो फिर नाफिज किस चीज़ को किया जाएगा। लिहाजा किसी भी मुल्क व मिल्लत की बका के लिए दो चीज़ों का ज़रूर वजूद ज़रूरी है, एक निसाब तालीम और दूसरे पढ़ाने वाले, एक कानून और आइन, दूसरे कानून के जानने वाले और नाफिज करने वाले। तो पैगंबर अकरम ने दोनों को तारुफ करा दिया। अगर इस्लाम के कानून को समझना है और देखना है, तो वो कुरान की शक्ल में मौजूद है। और अगर अल्लाह के कानून को पढ़ना है, समझना है, अपने ज़िंदगी में उसको नाफिज करना है, तो वो आले मोहम्मद की सूरत में मौजूद हैं। अगर कुरान के अल्लाह के कानून को समझना है, आइन को समझना है, तो वो कुरान की शक्ल में मौजूद है। और अगर उसको समझना है, उसको नाफिज करना है, तो नाफिज करने के लिए आले मोहम्मद मौजूद हैं। लिहाजा कुरान को ले लिया जाए, अहले कुरान को नज़रअंदाज कर दिया जाए, वो पढ़ाएंगे क्या, नाफिज फरमाएंगे क्या, या उनको दामन पकड़ लिया जाए जो पढ़ाने वाले हैं, जो नाफिज करने वाले हैं, और निसाब को छोड़ दिया जाए, कानून को छोड़ दिया जाए, तो पढ़ाएंगे क्या, समझाएंगे क्या, और नाफिज फरमाएंगे क्या। इसलिए पैगंबर ने फरमाया कि कभी कुरान में और अहले बैत में जुदाई नहीं होगी। एक हाथ में जिनके कुरान होगा और दूसरे हाथ में दामन आले मोहम्मद होगा, वो दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखरत में भी कामरान। क्योंकि कुरान है आईन इस्लाम और आले मोहम्मद है उस आईन के पढ़ाने वाले, समझाने वाले, नाफिज फरमाने वाले। अल्लाह का कुरान है निसाब तालीम मुसलमानों के लिए और आले मोहम्मद हैं पढ़ाने वाले, अमल कराने वाले। लिहाजा जहाँ तक निसाब का ताल्लुक है, जहाँ तक कानून का ताल्लुक है, तो कुरान की मौजूदगी में पूरा आलम इस्लाम किसी और के दरवाजे पर जाने का मोहताज नहीं, ना कानून के सिलसिला में, ना आइन के सिलसिला में, ना निसाब तालीम के सिलसिला में। और जब तक अली और औला
اولاد علی سے ایک بھی ہستی دنیا میں موجود ہے تو قرآن کو پڑھنے سمجھنے کے لیے اور قرآن کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے ہمیں آل محمد کا دروازہ چھوڑ کر کسی بھی اور دروازے پر جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ لہذا قرآن ہے ہمارا نصاب تعلیم اور پڑھانے والے ہیں علی اور اولاد علی، ہمارا قرآن ہے نصاب کا اپنا یہ ہے قانون قدرت اور یہ ہے آئین فطرت، اور آل محمد اس قانون کے پڑھانے والے، سمجھانے والے، عملی طور پہ نافذ فرمانے والے۔ لہذا ان کے باوجود جب ان میں سے کوئی ایک ہستی بھی موجود ہو تو ان کا دامن چھوڑ کر قرآن فہمی کے لیے، قرآن دانی کے لیے، قانون اسلام کو سمجھنے کے لیے کسی اور دروازے پر جانے کی مسلمانوں کو کوئی ضرورت نہیں۔ آل محمد کا قول کافی ہے، ان کا عمل کافی ہے۔ قرآن ہمارے تمام دین و دنیا کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے۔ لہذا جہاں تک نصاب کا تعلق ہے، جہاں تک قانون کا تعلق ہے تو قرآن کافی ہے، اور جب تک سمجھنے سمجھانے کا تعلق ہے تو آل محمد کافی ہے۔ اگر قرآن کا دامن چھوٹ گیا تو بھی نتیجہ گمراہی ہوگا، اور اگر آل محمد کا دامن چھوٹ گیا تو بھی نتیجہ جو ہے گمراہی کے سوا کوئی اور نہیں ہوگا۔ اسی بنا پر ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا، بمصطفیٰ بے رسام فی شرا کے دی ہم اوس، اگر بہو نہ رسیدی تمام ابو لہبی۔ اے مسلمان، اگر خالق یزدان تک پہنچنے کا ارادہ ہے تو پہلے اپنے آپ کو آل محمد تک پہنچاؤ۔ اگر علی اور اولاد علی کے دروازے پہ پہنچ گئے تو خالق جلی کے دروازے پہ بھی پہنچ جاؤ گے، اور اگر ان کا دامن چھوڑ دیا تو نہ مصطفیٰ ملیں گے نہ خدا ملے گا۔ اس لیے فرمایا کہ بمصطفیٰ بے رساں فی شرا کہ دی ہم اوس، اگر بہو رسیدی تمام بو لہا بیس۔ اور دنیا جانتی ہے کہ دنیا نے قرآن اور اہل بیت میں جدائی ڈالنے کی بڑی کوششیں کی، قرآن کو کبھی تیروں کا نشانہ بنایا تو آل محمد کے جنازوں کو بھی تیروں کا نشانہ بنایا گیا۔ اگر کسی دور میں قرآن جلائے گئے تو آل محمد کے خیموں کو بھی جلایا گیا۔ اگر قرآن کو کبھی نیزوں پہ بلند کیا گیا تو آل محمد کے سروں کو کاٹ کر نوک نیزہ پہ بلند کیا گیا۔ لیکن سید الشہداء نے اور جناب اسلام کے حقیقی محافظ نے گردن کٹوا کر، بدن ان کا کربلا میں ہے، سر نوک سنہ پہ ہے، کوفے کا شام کا بازار ہے، ظالم ان کو لے جا رہے تھے کہ جب ایک مکان کے پاس سے گزرے تو ایک قاری پڑھ رہا تھا، انا صحاب الکا ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ تو سید الشہداء کے سر اقدس سے آواز بلند ہوئی، قصتی اعجب من قصتہم، تو میں کیوں نہ عرض کروں؟ سید الشہداء نے اور شہید زندہ ہوتے ہیں انہیں قرآن کی تلاوت کر کے دنیا پر واضح کر دیا کہ ظالمو، تم ہمارے بدن اور سر میں جو دزائی ڈال سکتے ہو لیکن ہمارے نانے کے فرمان کو غلط ثابت نہیں کر سکتے۔ ان کا فرمان صحیح تھا، صحیح ہے اور صحیح رہے گا۔ القرآن مع علی و علی مع القرآن لن یفترقا حتی یرد علی الحوض۔ علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہے، اور یہ ہمیشہ اکٹھے رہیں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر
میری بارگاہ میں حاضر ہو جائیں گے تو جناب امام عالی مقام نے دنیا پر واضح کر دیا کہ ظالمو ستم رانو تم ہمارے بدن اور ہمارے سر میں جو جدائی ڈال سکتے ہو لیکن قرآن اور اہل بیت میں جدائی ڈال سکو یہ تمہارے بس کا روگ نہیں ہے، ہم شہید ہو جائیں گے، گردنے کٹوا دیں گے، مال قربان فرما دیں گے، سب کوئی دین کے نام پر گھر بار لٹوا دیں گے، لیکن ہم دنیا پر ثابت کریں گے ہمارا بدن کربلا کے میدان میں ہے، ہمارا سر نو کے سنا پر ہے، پر ہم اس کٹے ہوئے سر سے بھی قرآن کی تلاوت کر کے دنیا پہ واضح کریں گے کہ ہمارے جد نامدار کا فرمان صحیح ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہیں، اہل بیت قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن اہل بیت کے ساتھ ہے۔ لہذا امام نے تلاوت قرآن اس حالت میں کر کے دنیا کو بتایا کہ قرآن اور اہل بیت میں جدائی ڈالنا تمہارے بس کا روگ نہیں ہے، قرآن ہمارے ساتھ ہے، ہم قرآن کے ساتھ ہیں، جب تک اکٹھے بروز قیامت بارگاہ رسالت میں حاضر نہیں ہو جائیں گے کائنات کی کوئی طاقت، کائنات کی کوئی قوت، کائنات کی کوئی پاور نہ قرآن کو ہم سے جدا کر سکے گی اور نہ ہمیں قرآن سے الگ کر سکے گی۔ لہذا ہمارا عمل گواہ ہے، ہمارا قول و فعل گواہ ہے کہ ظالمو جتنا چاہو زور لگاؤ تم قرآن میں اور آل مصطفیٰ میں جدائی نہیں ڈال سکتے، قرآن ہمارے ساتھ ہے اور ہم قرآن کے ساتھ ہیں، اس وقت تک ہم جدا نہیں ہوں گے جب تک حوض کوثر کے مقام پر اکٹھے بارگاہ رسالت میں حاضر نہیں ہو جائیں گے۔ ہماری دعا ہے کہ خالق کائنات آل محمد کو کہ ان کے کردار کو اور قرآن کے تعلیمات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر اپنے آپ کو تعلیمات قرآن اور تعلیمات آل محمد کے آئینے میں اپنی سیرت و کردار تشکیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اس قابل بنائے کہ دنیا ہمیں دیکھے تو دنیا مان اٹھے کہ قرآن کے قاری ہوں تو ایسے ہوں اور ناطے کے قرآن کے پیروکار ہوں تو ایسے ہوں۔ اس لیے فرمایا جب تمہارا کردار مثالی ہوگا، تمہاری روش رفتار مثالی ہوگی تو دنیا حیدر قرار کی ولایت کا کلمہ پڑھتی جائے گی، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں، نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ دعا ہے کہ خالق کائنات امت مسلمہ کو بالعموم اور شیعان علی کہلانے والوں کو بالخصوص اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنی روش و رفتار سے قرآن اور آل محمد کا نام لیوا بن کر ہمیں مرنے جینے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہمیں کہنا نہ پڑے ہم قرآن کے ماننے والے ہیں، ہمیں کہنا نہ پڑے ہم علی اور اولاد علی کے پیروکار ہیں۔ ہمارا کردار بتائے، ہماری روش بتائے، ہماری رفتار بتائے کہ ہم حیدر قرار کے شیعہ ہیں، پیغمبر اکرم کے نام لیوے ہیں اور خالق کائنات کے قابل قدر بندے ہیں، تاکہ ہمارا قول و فعل اسلام کے لیے سند بن جائے اور اسلام کو پھلنے پھولنے کا موقع مل جائے، اور تاکہ حق کا پرچم ساری کائنات میں گھومنے لگ جائے۔
जाए और सारे आलम इमकान पे छा जाए कि बातिल का निशान भी मिट जाए, नाम भी मिट जाए। वह आखिर दावा ना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सयअलमुल्लज़ीना ज़लमु अय्यमुन क़लबियन क़लेमून। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।